محترم وقار صاحب کینیڈا، السلام علیکم۔ آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ۔ آپ نے پوچھا کیا امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ داڑھی کی نیت کرے؟ ظاہر ہے کہ امام جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کر جب داڑھی رکھے گا تو اسے داڑھی رکھنے کا ثواب ملے گا، اور ظاہر ہے کہ اگر مسلمان نے خالی داڑھی رکھ لی تو دل میں ارادہ تو یہی ہے کہ وہ نبی کریم علیہ السلام کی سنت ہے، اس لیے نیت جو ہے وہ دل کے ارادے ہی کا نام ہے، اور یقیناً امام کو داڑھی